بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدجال برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا أنت مولا وترحمنا ولنكونن من الخاسرين. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك من فضلك يا حي يا قيوم برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله لك يا الله صراط مستقيم چل يا الله هدايت نصيب عطا فرما يا الله. تمام مسلمان بھائیوں کو يا الله جب تک دنیا میں رکھ تو يا الله ایمان پر رکھ اور جب اس دنیا سے اٹھا تو ایمان خیر پر موت نصيب عطا فرما يا الله. قیامت کے دن نام عمل ہم لوگ يا الله دائنت نصيب عطا فرما يا الله. پولیس رات پر کرنا ہم لوگ کو آسان نصیب عطا فرما یا اللہ. جو بھائی بیمار ان کو شفائے کلیہ عاجلہ نصیب عطا فرما. جو بھائی غلط مقدمات میں گرفتار گرفتار ان غلط مقدمات سے رہائی نصیب عطا فرما یا اللہ. مساجد کی حفاظت نصیب عطا فرما. مقابر کی حفاظت نصیب عطا فرما. خانقاہوں کی حفاظت نصیب عطا فرما. دینی مدارس اسلامیہ کی یا اللہ حفاظت نصیب عطا فرما یا اللہ. مکہ معظمہ کی یا اللہ حفاظت نصیب عطا فرما یا اللہ. مسجد اقصی کی یا اللہ حفاظت نصیب عطا فرما یا اللہ. علماء کرام کے یا اللہ. حفاظ کرام کے اولیاء کرام کے یا اللہ حفاظت نصیب عطا فرما یا اللہ. خاص طور سے یا اللہ مساجد کے مقابر کے یا اللہ. مدارس اسلامیہ کے یا اللہ حفاظت نصیب عطا فرما یا اللہ. یا اللہ شیطانی فریب سے یا اللہ. تمام مسلمان بھائیوں کے یا اللہ حفاظت نصیب عطا فرما. دشمنوں کے ظلم سے یا اللہ. تمام مسلمان بھائیوں کے یا اللہ حفاظت نصیب عطا فرما یا اللہ. یا اللہ جن میں دعا کے لیے کہا ہے ان کا حق میرے پر ہے ان کے جائز مقاصد کو پورا نصیب عطا فرما یا اللہ. جو بھائی کاروبار میں لگے ہوئے ان کے کاروبار میں یا اللہ برکت نصیب عطا فرما ترقی نصیب عطا فرما یا اللہ. یا اللہ جس مقصد کے لیے یا اللہ یہ پروگرام کرایا گیا اللہ اس مقصد یا اللہ کامیابی نصیب عطا فرما یا اللہ. ہم لوگ کی دعا کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدر فعل مقبول نصیب عطا فرما یا اللہ. ہم لوگ کے یا اللہ جان کے مال کے آبرو کی عزت کی یا اللہ حفاظت نصیب عطا فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. لا الہ الا محمد رسول